بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. हमारा जो आज लेसन है वो है फ़ेल अम्र पे। इससे पहले हम फ़ेल मुदारे और फ़ेल मादी पढ़ चुके हैं। तो फ़ेल मादी वो होता है जो पास्ट पे दलालत करता है, यानी गुजरे हुए जमाने में कोई काम। और मुदारे का बताया था हमने, ये दोनों जमानों को कवर करता है, यानी प्रेजेंट को भी और फ्यूचर को भी। हाल और इस्तकबाल दोनों पे दलालत करता है। एक ही सेगा, मिसाल के तौर पर मैं कहूं यजलिसु। यजलिसु कहा तो यजलिसु के बाद आप क्या कह सकते हैं, इसमें वो बैठता है या बैठेगा, दोनों माने इसके अंदर आते हैं। लेकिन अगर इसको आपको सिर्फ और सिर्फ फ्यूचर के लिए खास करना हो तो हमने क्या बताया था, क्या लगाएंगे शुरू में? नियर फ्यूचर और डिस्टेंट फ्यूचर। लगा देंगे और सौफा हाँ, लगाएंगे। सीन लगाएंगे तो ये नियर फ्यूचर हो जाएगा। और बईद के लिए हमें लगाना होगा सौफा। अब इससे आप प्रेजेंट मुराद नहीं ले सकते। अब ये किसके साथ खास हो गया है? फ्यूचर के साथ खास हो गया है, सौफा या सीन लगा करके। और भी चेंजिंग होती है कुछ मानी के अंदर, वो हम इंशाल्लाह ये पढ़ने के बाद आपको बताएंगे। तो आज हमें पढ़ना है फ़ेल अम्र। अब एक चीज का ख्याल रखना है कि फ़ेल अम्र जो है वो किन सेगों से बनता है? मुखातब के सेगों से सिर्फ। मुखातब के सेगे कितने हैं? छः। जो छह हैं, ठीक है। मुखातब के छह सेगे होंगे। मिसाल के तौर पर नफ़ैल नसरा ले लेते हैं। तो नसरा का मुदारे आता है यंसुरु। तो यंसुरु गायब है, इससे नहीं बनाएंगे, क्योंकि जिसको आप हुक्म दे रहे होते हैं वो आपके सामने होता है, तो सेकंड पर्सन ही से बनेगा ये। तो छह सेगे होंगे, तीन मुअन्नस के लिए, तीन मुजक्कर के लिए और तीन मुअन्नस के लिए। मिसाल के तौर पर तंसुरु, तंसुरानी, तंसुरूना, तंसुरीना, तंसुरानी, तंसुरना। इन छह सेगों से अम्र बनेगा। अब बनाने का कायदा बिल्कुल सिंपल है, कोई मुश्किल की बात नहीं है। उसमें क्या करना होता है हमें, कि जो फेल मुदारे होता है उससे सबसे पहले क्या काम करेंगे बनाने का, बिल्कुल देखिए आसान। जो फेल मुदारे मिसाल के तौर पर तंसुरु है, तंसुरु, ये हो गया आपका फेल मुदारे, मुखातब का सेगा हो गया। अब इसमें क्या करेंगे आप, सबसे पहले ये जो अलामत मुजारे कितने बताए थे हमने? चार। अलिफ, ता, या, नून। ठीक है। तो ये जो है, इसमें ता को आप अलामत मुजारे जो है उसको गिरा दें। अब देखिए ये जो पहला हर्फ है, ता हजफ करने के बाद अब ये वाली शक्ल हुई, ये साकिन है ना पहला, अब है ना। और साकिन अरबी जबान में नहीं पढ़ा जा सकता, कोई भी हर्फ साकिन से शुरू नहीं हो सकता, क्योंकि उसका कोई साउंड ही नहीं है अपना। तो अब इसको पढ़ाने के लिए आपको क्या करना होगा, पढ़ने के लिए इससे पहले कुछ ना कुछ लाना होता है। और जब ऐसी सूरत पेश आती है कि आप उसको ना पढ़ पाए, तो हम उससे पहले हमजा लगाते हैं, अलिफ। इसको हमजा वस्ल कहते हैं। वस्ल के माने क्या आते हैं? मिलाना। क्या आते हैं वस्ल के माने? मिला, मिलाना। तो ये मिलाने के लिए आता है, क्योंकि वैसे तो इसकी कोई नहीं है, इसलिए ये बाज जगह गिर जाता है, ये असल नहीं है। ये तो नून को पढ़ा नहीं जा रहा था, इसलिए लाया गया। अब हम इस पे एराब क्या दें हमजा पे शुरू में? तो अब इस अलिफ को छोड़ करके आप दूसरा हर्फ देखिए कौन सा है, नून और स्वाद है ना दूसरा। अगर इस अलिफ को भी जी। लगाएं तो तीसरा कह लें। और अगर इस अलिफ को छोड़ करके तो दूसरा हर्फ पे जो हरकत होगी, देखो इस पे पेश है, तो इसको आप क्या दे देंगे? पेश दे देंगे। फिर क्या सूरत बचती है अम्र बनाने की? अभी नहीं बना पूरा। और आखिर को क्या कर देते हैं? साकिन कर देते हैं। अब ये बन गया उनसुर,
یہ امر بن گیا آپ کا. اب مثال کے طور پر تفتحو ہے اور تضریبو ہے. تو اب کیا کرنا ہے، دیکھیے تفتحو میں کیا کریں گے ہم، سب سے پہلے بتائیے اب. یہ تا گرائیں گے، علامت مضارع جو ہے. تضریبوں میں بھی تا گرائیں گے. اب یہ ساکن بچے دونوں، تو ان سے پہلے ہم کیا لائیں گے، حمزہ وصل لائیں گے. اب اس پہ اعراب کیا ہو، اب دیکھیں گے دوسرے حرف پہ اگر زبر یا زیر ہو. دیکھیں یہاں زیر ہے تضریبوں میں، ضاد را دوسرا حرف ہے، اور یہاں تو تا دوسرا حرف ہے. تو اس پہ دیکھیں زبر ہے اور اس پہ زیر ہے. تو جب دوسرے حرف پہ زبر یا زیر ہوگا تو اس وقت ہم اس پہ زیر لگائیں گے حمزہ پہ. اف اور آخر کو ساکن کر دیں گے. یہ ہو گیا افتح اور اضرب، ہے نا. تو اگر دوسرے حرف پہ پیش ہے تو حمزہ کو پیش ہی دیں گے، اور اگر نہیں ہے تو پھر زبر ہے یا زیر ہے تو اس صورت میں ہم اس حمزہ کو زیر ہی دیں گے. سمجھ میں آئی بات؟ جی دونوں حالات میں ایسے ہے، مطلب جبر بھی رہے گا دونوں تو حالت، بھی زیر دیں گے؟ ہاں فتحہ ہوگا تو بھی زیر دیں گے اور کسرہ ہوگا تو بھی حمزہ وصل کو زیر ہی دیں گے. اور اگر پیش ہوگا تو بس اس صورت میں اس حمزہ کو پیش دیں گے. یہ بنا انصر، افتح، اضرب، یہ بن گیا آپ کا فعل امر. اب اس کی دوسرا کے تسنیہ کیا آئے گی، تنصرانی ہے تو وہ نون اعرابی وغیرہ وہ حذف ہوتا ہے، انصرا ہو جائے گا. تنصرانی تھا تو نون گر جائے گا، بس آخر کو ساکن نہیں کریں گے. پھر انصرا، انصرو، انصری، تنصرینا سے نون حذف ہو جائے گا تو انصری، انصرا، انصرنا. تو یہ گردان ہو جائے گی آپ کی. یہ بھی 6 صیغے آپ کو یاد کر لینے ہیں اسی وزن پہ. افتح، افتحا، افتحو، افتحی، افتحا، افتحنا. اسی طریقے سے اضرب، اضربا، اضربو، اضربا، اضربو، اضربی، اضربا، اضربنا. تو یہ گردان ہوگی اس کی پھر. تو دیکھیے ان عربک فعل الامر از دا کمانڈ اور امپیریٹو ورب. ٹھیک ہے، کیونکہ اس کے اندر حکم دیا جاتا ہے تو امپیریٹو ورب ہے. وی یوز اٹ وین وی وانٹ ٹو ٹیل سم ون ٹو ڈو سم تھنگ. یعنی جب ہم کسی سے کسی کام کو کرنے کا حکم دیتے ہیں تو اس کو کیا بولتے ہیں، فعل امر بولتے ہیں. یہ ہو گئی اس کی ڈیفینیشن کہ فعل امر وہ فعل ہے جس سے ہم کسی کو کچھ کام کے کرنے کا حکم دیتے ہیں، کسی کو کمانڈ دیتے ہیں. یہ ہو گیا فعل امر. جیسے اقرا، ریڈ یعنی پڑھیے. اجلس، سٹ بیٹھیے. ٹھیک ہے. دس از آلویز یوز ان دا سیکنڈ پرسن، یعنی مخاطب کے جو صیغے ہوتے ہیں صرف اور صرف ان سے بنتا ہے. کلیئر ہے اتنا سب کو؟ اب یہ کیا ہے، جی رول بتا رہے ہیں. ٹو میک این امپیریٹو ورب وی اسٹارٹ ود دا پریزنٹ ٹینس. جو فعل مضارع ہے اسی سے شروع کرتے ہیں. فور دا پرسن وی آر ٹاکنگ ٹو، تو جس کا ہم بات کر رہے ہوتے ہیں وہ کیا ہوا، سیکنڈ پرسن ہوا. اب یہ کہہ رہے ہیں لیٹس یوز دا ورب تنصرو ایز اوور ایگزامپل. یعنی تنصرو کو لیتے ہیں ہم یہاں. سب سے پہلے کیا کریں گے، ریموو دا سائن آف دا پریزنٹ. تو سائن کیا ہے، الف، نون اور تا اور یا، یہ 4 ہیں. اگر ان کو یاد رکھنا ہے تو آپ اتعینہ سے یاد رکھ سکتے ہیں، الف، تا، یا، نون. یہ علامت مضارع ہیں. تو اب اس میں کیا کریں گے، ہم سب سے پہلے یہ سائن ریموو کریں گے. تو کیا بچی اب صورت، اب یہ والی بچی نون کی. ٹھیک ہے، یہ ساکن بچا. تو ٹیک اوے دا تا فروم دا بگننگ تنسرو. تنسرو کے اس سے تا حذف کیا تو اب یہ نون ساکن ہو گیا، سواد اور را. اب ساکن کو پڑھا نہیں جا سکتا، اب کیا کرنا ہے، تو یہ کر رہے ہیں ایڈ ہیلپر الف. یعنی حمزۃ الوصل اس کو عربی میں کہتے ہیں، ہیلپر الف ہو جائے گا. اف دا فرسٹ لیٹر آفٹر ریموونگ دا تا ہیز نو ووول، سکون. ٹھیک ہے، یعنی
اگر پہلا لیٹر کیا بچتا ہے، ساکن بچتا ہے، یعنی کوئی ووول نہیں ہوتا اس پہ، تو ہم کیا کریں گے، وی ایڈ این الف ٹو ہیلپ اس اسٹارٹ دا ورڈ. کیونکہ ہم اس کو پڑھ ہی نہیں سکتے ویسے، ساکن سے کوئی ورڈ پڑھا ہی نہیں جاتا، تو اس لیے ہمیں کرنا کیا ہوگا کہ ہم یہ الف اس کے شروع میں ایڈ کریں گے. اب پھر کیا کرنا ہے، اف دا مڈل لیٹر آف دا ورب ہیز اے دما، دا الف گیٹس دما، ادر وائز اٹ گیٹس کسرا. یعنی اگر دوسرا حرف جو ہے مڈل والا، مطلب وہی ہوتا ہے، مثال کے طور پر تین ہے اس میں، وہ تو علامت مضارع ہے، اصل تو نصرا، نون صاد را، یہ اصل ہے. تو مڈل والا کیا ہوا، صاد ہوا. چاہے اس کو آسانی کے لیے ہم نے آپ کو بتا دیا کہ دوسرا حرف، تو دوسرے حرف پہ اگر دیکھیں گے ضمہ ہے، تو اس پہ حمزہ پہ بھی ضمہ آ جائے گا، ورنہ کسرہ. جیسے چینج دا لاسٹ ووول ٹو اے سکون، اور آخر کو ساکن کر دیں گے، تو یہ بن جائے گا آپ کا انصر. یہ امر ہو گیا. کوئی بھی فعل لیں گے تو اس سے اسی طرح بنے گا. اب میں آپ کو فعل دیتا ہوں، جیسے مثال کے طور پر تقرأ ہے، تو اس سے کیا بنائیں گے آپ، امر اکر، اکرو، اکرا، اقرا. ہے. ہاں اقرا، کیوں؟ کیونکہ دیکھیں علامت مضارع حذف کیا، حمزہ وصل لائے، اب پہلے ساکن تھا کیونکہ، تو حمزہ وصل لائے. اب دیکھ رہے ہیں ہم را پہ زبر ہے، دوسرا حرف کیا بچا، یہ قاف اور را. تو یہ دیکھیے را پہ زبر ہے، تو ہم اس کو زبر ہی دیں گے، زیر دیں گے، اور آخر کو ساکن کر دیں گے، اقرا. ہم اقرا، یہ بنا. چلیے اب بنائیے تذہبو سے بنائیے، تذہبو، کیا امر بنے گا، اذهب. اذهب، یہ ہو گیا اذهب. ٹھیک ہے، بہت اچھا. ابھی اس کی دوسری بھی شکلیں ہیں، تو ان کو ہم بتا دیتا ہوں تھوڑا سا. جیسے مثال کے طور پر وعد، اور اس کا مضارع آتا ہے یہ، یعیدو سے تعیدو مخاطب کا صیغہ آئے گا. تو اب علامت مضارع ہم نے حذف کریں گے، ہم قاعدہ وہی، لیکن حمزہ وصل نہیں لا سکتے ہیں، کیونکہ حمزہ وصل کہاں لاتے ہیں، جہاں نون ساکن پھر ساکن بچ رہا ہو. لیکن یہاں تو عین پہ حرکت ہے نا، تو اب یہاں حمزہ وصل کی ضرورت نہیں، بس آخر کو ساکن کر دیں گے، عید یعنی وعدہ کرو. ٹھیک ہے، بس یہ بن جاتا ہے، امر بن جائے گا. تو ابھی اتنا ہی. اور دوسری چیز، مثال کے طور پر تقولو ہے، ٹھیک ہے، تو حمزہ وصل کہاں لگاتے ہیں، جہاں پہلا ساکن بچ رہا ہو. جیسے وعدہ یعیدو میں ضرورت نہیں، عید بن گیا سیدھا. اب تقولو ہے، تو تقولو سے امر بننے میں یہ مسئلہ آئے گا کہ اگر بیچ میں یا آخر میں کہیں بھی حرف علت ہوگی، وہ ساقط ہو جاتی ہے، یعنی گر جاتی ہے، اس کو ہم ریموو کر دیتے ہیں. حرف علت کتنے ہیں، تین ہے. کیا کیا ہیں، الف، الف واو یا. تو اس میں کیا آ رہا ہے تقولو کے اندر. واو. ہاں تو دیکھیں یہاں پہلے علامت مضارع حذف کریں گے. اب دیکھو اس پہ تو وہ آ گیا، کیونکہ آخر کو ہم ساکن کرتے ہیں. اب ساکن کرنے میں عربی کا ایک قاعدہ ہے، ایک چیز یاد رکھنی ہوگی کہ کبھی بھی دو ساکن جمع نہیں ہو سکتے. اب جب دو ساکن جمع ہوں گے تو ایک نہ ایک گرے گا، اور گرے گا کون، جو ویک ہوگا. اب یہاں ویک لیٹر واو. کیا ہے، واو ہے. واو. تو اب یہ بس قل ہو جائے گا، قل بچے گا. لیکن جب آپ اس کی تسنیہ بنائیں گے، وہ واو لوٹ آئے گا، قل، قولا، یہ واو آ جائے گا، قولا، قولو، قولی، قولا، قلنا. تو دو جگہ یہ نون گرے گا، ایک تو جمع مؤنث میں، اور ایک واحد مذکر میں. تو یہ ہوتا ہے امر کا پورا قاعدہ. ٹھیک ہے، ابھی اس میں اور جو چیزیں ہیں وہ ہم بعد میں بتائیں گے، اتنا ابھی کافی ہے آپ کے لیے. تو سمجھ میں آیا امر سب کے. جی سر. چلیے، تو ترجعو ہے فعل، اس سے بنائیے کیا بنے گا، ترجعو، ارجع. ارجع.
हाँ बिल्कुल, इर्ज। और तदखुलू से क्या बनेगा? उदखुल। उदखुल। अलामत मुदारे हस्फ करेंगे, हमजा वस्ल लाएंगे, दूसरे पे पेश है, इस पे पेश, आखिर को साकिन कर देंगे, उदखुल। उदखुल, उदखुला, उदखुलू, उदखुली, उदखुला, उदखुलना। ये हो जाएंगे पूरे का पूरा गर्दान, इसकी 6 सेर है। तो सबको क्लियर हुआ ना ये? जी सर। हाँ, अब देखिए यहाँ इंपेरेटिव वर्ब की हमने गर्दानियां दी हैं, मैस्कुलिन और फेमिनिन, दो ही होते हैं इसमें, क्योंकि ये सेकंड पर्सन से बनता है, 6 सेगे होते हैं। अब यहाँ 3 मुजक्कर के लिए हैं और 3 मुअन्नस के लिए। जैसे उनसुर, उनसुरा, उनसुरु, उनसुरी, उनसुरा, उनसुरना। ये जो है आपको ये याद कर लेने हैं। हर फेल का इसी तरह होगा। इफ़ाल, इफ़ाला, इफ़ालू। तफालू से बनाएंगे तो क्या बनेगा? इफअल। इफ़ाल बनेगा। तो इफ़ाल, अब ये इफ़ाला, इफ़ालू, इफ़ाली, इफ़ाला, इफ़ालना। उदखुल बनाया आपने, उदखुल, उदखुला, उदखुलू, उदखुली, उदखुला, उदखुलना। और मीनिंग तो अरबी में सबके लिए यू ही आता है, डुअल, प्लूरल और सिंगुलर सबके लिए। तो ये, और बस यहाँ इसकी तो जरूरत ही नहीं यू के लाने की, क्योंकि हम सीधा वर्ब इस्तेमाल करते हैं। और अंग्रेजी जबान में वर्ब की भी कैटेगरी नहीं है, सबके लिए सेम यूज होगा, हेल्प ही यूज होगा। तो आप जब अम्र कहेंगे, किसी से मुतालबा करेंगे हेल्प का, तो आप सीधा हेल्प, कम, इस तरह से ही बोलते हैं हम। हेल्प, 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 तो मान मीनिंग तो सबके वही हो गए। अब मिसाल के तौर पर तहदुरु, इससे क्या बनाएंगे आप? तहदुरु, ओह हुजूर। उहदुर। बहुत अच्छा। उहदुर यानी आइए, कम, हाजिर हों। और इसी तरीके से और भी अफाल जितने भी होंगे सबका यही वो रहेगा, इसी तरह आप अम्र बनाए। तो अम्र में सबसे पहले क्या चीज हो गई कि जो प्रेजेंट साइन है, यानी अलामत मुजारे हम उसको बोलते हैं। अलामत मुजारे कितने हैं? 4 हैं, अलिफ ता या नून। सबसे पहले उनको हजफ करेंगे, फिर देखेंगे कि अगर उसके बाद साकिन बच रहा है तो हमजा लाएंगे, फिर देखेंगे दूसरे हर्फ पे क्या हरकत है। तो अगर पेश है तो पेश दे देंगे, जबर है तो जबर और जेर है तो जेर कसरा देंगे, और आखिर को साकिन कर देंगे। बस सिंपल। और अगर पहला साकिन नहीं है, मुतहर्रिक है, तो फिर बस आखिर को साकिन करेंगे, कुछ नहीं करना। और अगर हरफ इल्लत होगी बीच में या आखिर में कहीं भी, तो वो भी गिर जाएगी। ठीक है? बस पहला वाला साकिन होगा, बाद में तो अलिफ आ जाता है और फिर बाकी चीजें आ जाती हैं। और चीजें भी हैं, लेकिन वो ज्यादा हो जाएगा, भी इतना काफी है आपके लिए। अब देखिए, ये नसारा से तंसुरु मुदारे प्रेजेंट का हुआ, यू डू, आप करते हैं। और उनसुर, डू इट, ये अमर बना। जलसा, इसका मुदारे आता है तजलीसु, मुखातब के सीगे में। इजलिस, तकरा से इक़रा, तذهب से इذहब, तस्माउ से इस्मा, तफ्तहु से इफ्तह, तशरबु से इशरब, तक्तुबु से उक्तुब, लिखिए। तो हेल्प, सिट, रीड, गो, लिसन, ओपन, ड्रिंक, राइट। तो अंग्रेजी में आप वर्ब शुरू में यूज करते हैं तो वो इम्पेरेटिव बन जाता है, और अरबिक में इसके बनाने का खास कायदा है। ठीक है, समझ में आई बात? क्लियर है हर एक को? तो बिल्कुल ये सिंपल अंदाज से आप जो है इम्पेरेटिव वर्ब बना सकते हैं। अब यहां देखिए, कुछ तर्जमे हैं दिए गए हैं आपको, उनको आप करिए। ठीक है, या अहमद उनसुर अखा। ए अहमद, तुम अपने भाई की मदद करो। हाँ, और उनसुरिल मजलूम दाइमन। तुम मजलूम की हमेशा मदद करो। हम्म, जी। तो अंग्रेजी में क्या करेंगे आप? मदद की उनसुर हेल्प।
یا You احمد. always help ہوں. oppressed. ہاں او احمد ہیلپ یور Bro- برادر. برادر. ٹھیک ہے. brother. تو یہ ہیلپ یور برادر. ابھی یہ بھی اخا کا کیوں آیا ہے یہ مفعول بننا ہے. عنصر کے اندر انتا ضمیر ہوتی ہے جو فاعل بننی ہے، یعنی تم مدد کرو، تو تم ہونا مدد کرنے والے. تو یہ جو تم ہے یہ کیا بن جائے گا، اس کا فاعل بنتا ہے. تو یہ چیزیں ہم آگے بھی بتائیں گے، ابھی اس کا اعراب ہم بعد میں پڑھیں گے. ابھی بس اتنا ہی یاد رکھیے، یا احمد انصر اخاک ہیلپ یور برادر. پھر ہے انصر المظلوم دائما. انصر. اب ایک چیز ہے کہ یہاں انصر ہے ساکن ہے، یہاں انصر المظلوم آ گیا. اب کیونکہ ساکن ہے جب یہ، اگر انصر تھا اصلا نہیں ہے، لیکن جب ہم ملاتے ہیں آگے والے کے ساتھ تو یہ بات ذہن میں رکھنا کہ ہمیشہ کسرہ لگائیں گے آپ ملانے کے لیے صرف ہی. اصل میں عنصر ہی ہے، لیکن کیونکہ ساکن آگے بھی ساکن، تو ساکن کو ساکن کے ساتھ کیسے ملائیں، پاسبل نہیں ہے. اس لیے آپ کسرہ لے آتے ہیں شروع میں. تو انصر المظلوم دائما کیا ہو جائے گا؟ ہوں. You جی always آواز یو آ رہی help ہے. ہیلپ. oppressed. مظلوم جانتے ہی ہیں آپ. جی. ہوں. مظلوم. Oppressed. You always help oppressed. ٹھیک ہے. انصر جارک فی الحاجتی. جار کہتے ہیں پڑوسی کو، نیبر کو. ٹھیک ہے. تو جارا کا یعنی یور نیبر. تو انصر You جارا help کا فی your الحاجہ یعنی neighbor in ضرورت میں. need. ہاں ٹھیک ہے. ہیلپ یور نیبر ان نیڈ. In need. دوسری طرح بھی ہو سکتا ہے، لیکن ابھی آپ اس کا لفظی ہی کریں گے تاکہ اس کی پریکٹس رہے، ابھی سمجھ میں آ جائے پوری طرح سے. یا ولد انصر اباک. اے Oh لڑکے boy, تمہارے help your father. اول. ہاں او ابھی بوائے یہاں صرف نصرہ یور کا استعمال کیا تاکہ آپ فادر. اس کو سمجھ لیں. یہ تھا مذکر کے لیے. اب یا مریم انصری، یہ کیا ہو گیا، یہ مؤنث کے لیے ہے. امہ کی، یا مریم انصری امہ کی، او مریم مریم ہیلپ ہیلپ Help یور your mother. مدر. یور مدر. انصر الصدیقۃ فی المدرسۃ. اس کے بعد جو فعل امر ہوگا اس کے بعد مفعول آئے گا. مفعول پہ زبر آتا ہے، ہمیشہ مفعول آئے گا، کیونکہ فعل امر کے اندر فاعل آلریڈی ورب میں موجود ہوتا ہے. تو انصر الصدیقۃ فی المدرسۃ. Help your friend in school. یور فرینڈ ان دا اسکول. ہاں ٹھیک ہے. تو ہیلپ یور فرینڈ یعنی فیمیل کے لیے ان اسکول. ٹھیک ہے. یا بنت انصر الضعیف. ضعیف کہتے ہیں ویک کو، کمزور کو. اور ڈاٹر ہیلپ یور ہاں ہیلپ اولڈ پیپل. اولڈ ون. ہاں اولڈ ویک بی. پر اولڈ تو قدیم ہو جائے گا، ضعیف Help یعنی ویک. the weak. دا ویک آؤٹ. ٹھیک ہے. اب یہاں دیکھیے انصری اختکی فی البیت. تکی کیا؟ یور You help سسٹر. your sister in اچھا. home. ایٹ ہوم. In the home, yeah, at the home. Oh. ہاں تو ہیلپ یور سسٹر ایٹ ہوم. ٹھیک ہے. اب یہ کیا ہے دیکھو، تسنیہ کے لیے یا طالبانی. تسنیہ بنانے کے لیے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ کیا لگاتے ہیں ہم، طالبن ہے تو ہم کیا لگا دیتے ہیں، بس الف نون ایڈ کر دیتے ہیں، یہ یا نون. تو یہاں تو کیونکہ Hmm. یا کے بعد ابھی اس کا اعراب ہم بتائیں گے تسنیہ کا. تو اس کا حالت رفعی میں دیکھیے تین حالتیں بتائی تھی ہم نے. حالت رفع بتائی تھی، اور دوسری حالت نصب، اور حالت جر. تو حالت رفع میں جو ہے اصل کیا ہے وہ پیش دیا جاتا ہے. حالت نصب میں اصل زبر دیا جاتا ہے. حالت جر میں اصل کسرہ دیا جاتا ہے. یہ ان حالتوں کو، ان کیسز کو جو ہے ڈسکرائب کرتے ہیں.
ضمہ رفع کو، اور فتحہ نصب کو، اور کسرہ جر کو. یہ تین کیس ہوئے یہاں. ایک جزم بھی ہوتا ہے لیکن ابھی اس کو برطرف رکھیے. تو یہ تین ہو گئے جیسے مثال کے طور پر. تو اب اصل تو یہی ہے کہ جو مرفوع ہے یعنی اس پہ پیش آئے. لیکن کچھ اسما ایسے ہوتے ہیں جن میں الف نہیں بلکہ اس ضمے کو کون ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے؟ یہاں دیکھیے الف کر رہا ہوتا ہے. تسنیہ کے اندر الف کے ذریعے دیا جاتا ہے. تو یہ یاد رکھنا ہے. تو یہاں کیونکہ یا کے بعد ہم نے بتایا تھا یہ حرف ندا ہے، اس کے بعد ضمہ آتا ہے یعنی حالت رفعی میں ہوگا. تو حالت رفعی میں یہ پیش تو نہیں آیا ہوا لیکن یہ الف ریپرزینٹ کرتا ہے. اور اسی تسنیہ کے اندر نصب کو یعنی اصل تو یہ تھا کہ فتحہ آتا، لیکن نصب اور جر میں یہاں یا ریپرزینٹ کرتا ہے. اس کو یا مانا جاتا ہے. یا جب ہوگا تو اس صورت میں مانا جائے گا کہ یہ منصوب ہے یا مجرور ہے. ٹھیک ہے، یعنی طالبین ہو جائے گا پھر. تو بہرحال ابھی میں نے بس اشارہ کیا ہے، باقی لیسن ہوگا اس کا. یا طالبانی انصرا المعلمہ، کیونکہ طالبانی تسنیہ ہے تو انصرا بھی تسنیہ لائیں گے اب بعد میں. انصرا المعلمہ کیا کریں گے اب آپ؟ ڈول بنانا ہے یعنی وہ کرنے کے اور لیے تو اسٹوڈینٹ ٹو لگا دیں گے. اور ٹو اسٹوڈینٹس ابھی سمجھنے کے لیے ٹو کا استعمال کریے. ٹو اسٹوڈینٹ ہیلپ دا یور ٹیچر. یور ٹیچر. تو عربی میں کوئی وہ نہیں لانا ہے. بس اس میں کیا آئے گا؟ ہیلپ ہی آئے گا. عربی انگلش میں تو ایسا نہیں کہ بھائی ڈوئل کے لیے اور پلورل کے لیے الگ ورب آتا ہے، سب کے لیے سیم رہے گا. تو ہیلپ دا ٹیچر. پھر کیا آ جائے گا؟ یا بنتانی اور ٹو بوائے. انصر الجدت. تو انصرا اور دونوں ٹو کے لیے آئے گا بوائے. تسنیہ میں. مؤنث کے لیے بھی سیم آتا ہے اور مذکر کے لیے بھی سیم آتا ہے. تو جدہ کہتے ہیں گرینڈ مدر کو. تو کیا کریں گے آپ؟ اور Or ٹو to daughter, گرلس help your ڈاٹرس ہیلپ grandmother. یور ہاں ہاں. تو گرینڈ ابھی سمجھنے کے لیے ٹو کا ہیلپ بھی ہر استعمال گرینڈ کریے. مدر. ہاں، انصر الجدت یعنی ہیلپ یور گرینڈ مدر. اب ہے انصر الفریق فی اللعب. لعب. Field. Field. فريق. فریق کہتے ہیں کس کو؟ ٹیم کو بولتے ہیں. Team. فریق ٹیم کو بولتے ہیں. اور لئیب. Your team as field. ہاں، یعنی ہیلپ یو ٹو Help your دونوں، team یعنی in the ہیلپ دا ٹیم game. ان دا گیم. تو یہاں اللعب گیم. گیم. یا رجالو. اب یہاں جمع آیا ہے رجال. اس کا مفرد کیا آتا ہے؟ رجل. تسنیہ Raj. رجلان اور جمع رجال. اب یہاں ایک چیز کی طرف میں اور اشارہ کرتا چلوں کہ ہم نے جمع پڑھا ہے. عربی میں جمع دو طرح کی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، جی. یعنی ٹو ٹائپس ہیں اس کے. ایک کو Broken ہم کیا plural. بولتے ہیں؟ جمع سالم. ایک کو بولتے ہیں جمع مکسر. ٹھیک ہے، یعنی بروکن پلورل. تو یہ دو جمع ہوتی ہیں عربی زبان کے اندر، جمع سالم اور دوسری کو کیا بولتے ہیں؟ جمع مقصر. مکسر. اب اس میں کیا کرنا ہوتا ہے؟ جمع سالم اس کو کیوں بولتے ہیں؟ کیونکہ جو اس میں مفرد ہوتا ہے سنگولر، مثال کے طور پر مسلمن ہے، تو یہ آخر میں واؤنون یا یانون ایڈ کرنے سے بن جاتی ہے مذکر کے لیے. اس کی دو قسمیں ہیں جمع سالم کی. ایک تو جمع مذکر ہے اور دوسری جمع مؤنث. تو جو جمع مذکر ہوتی ہے اس میں ہم کیا ایڈ کرتے ہیں آخر میں؟ واؤنون یا یانون. واؤنون کہاں ایڈ کریں گے؟ حالت رفعی میں. یہ واو ضمہ کو ریپرزینٹ کرے گا، اور حالت نسبی میں یا جو ہے وہ نصب اور جر کو ریپرزینٹ کرتا ہے. تو مسلمون سے کیا ہو جائے گا؟ واؤنون لگائیں گے تو مسلمون. مسلمون. اب دیکھیے مسلمون سے مسلمونت پلورل بنا ہے، تو کیا یہ جو اس کا سنگولر تھا اس میں کوئی تبدیلی آئی؟ آگے پیچھے ہوا یا کوئی حرکت میں تبدیلی آئی؟ نہیں. نہیں نہیں آگے آئی. والے.
مسلمون بس آخر میں ایڈ ہوا ہے، تو اسی لیے اس کو سالم، یعنی اس میں مفرد کا وزن، سنگولر کا وزن باقی رہتا ہے، اسی لیے اس کو سالم بولتے ہیں۔ سالم کا مطلب یعنی جس میں کوئی تبدیلی نہ ہوئی ہو، بس آخر میں ایڈ ہوا ہے۔ تو یہ جمع سالم اس لیے کہلاتی ہے کہ جو سنگولر کا جو وزن ہوتا ہے، جو سنگولر ہوتا ہے اس میں، وہ باقی رہتا ہے۔ اسی طریقے سے مؤنث، اب یہ کر دیں آپ مسلمتن، تو اس میں الف تا ایڈ کرنے سے بن جاتی ہے جمع مؤنث سالم۔ اب یہ والی تا جو تھی یہ تو مؤنث کی تھی، اس کو تو ہم ہٹا دیں گے جب پلورل بنائیں گے۔ اصل تو مسلمن سے، یہ تو مؤنث کی تا تھی، تو اس کو ہٹا دیں گے جب جمع مؤنث بنائیں گے۔ تو اب کیا کریں گے، مسلمن سے آپ کیا کر دیں گے، مسلماتن، ہے نا، یہ ہو جائے گا نا۔ تو کوئی تبدیلی آئی لام تک نہیں، آخر میں الف تا ایڈ ہو گیا، یہ جمع مؤنث سالم بن گیا۔ تو اس کو جمع سالم اسی لیے بولتے ہیں کہ اس میں جو سنگولر کا وزن ہے وہ باقی رہتا ہے۔ ایک ہوتا ہے جمع مکسر، جمع مکسر میں وہ وزن باقی نہیں رہتا۔ مثال کے طور پر رجل ہے مفرد، اس کی جمع آ گئی رجال، تو دیکھیے جو را جیم لام یہ تھا نا، تو اب ان کے درمیان میں کیا آ گیا، ایک الف آ گیا، تو یہ وزن کیا ہو گیا، ٹوٹ گیا، تو اسی لیے اس کو مکسر بولتے ہیں۔ ٹھیک ہے، دو طرح کی جمع ہوتی ہیں، تو ان کو یاد کر لینا آپ کو، رجل کی جمع رجال، بیت کی جمع بیوت۔ تو اب یہ کیا، وزن ٹوٹ گیا، کیوں، اس لیے کہ بیتن یا کے بعد یہاں تا ہے اور اس میں واو ایڈ ہو گیا، کہیں حذف ہوتا ہے کوئی چیز، کہیں کچھ ہوتا ہے، جیسے غرفتن ہے، تو غرفتن روم کو بولتے ہیں، سنگولر ہے، اور اس کا پلورل کیا ہوتا ہے، غرفن۔ اب یہاں کیا ہو گیا، ایک تو حرکات میں تبدیلی ہوئی اور تا حذف ہو گیا جمع میں، تو یہ مکسر ہوگی۔ تو دو طرح کی جمع ہوتی ہیں، جمع مکسر اور جمع سالم۔ جمع سالم دو طرح کی ہوتی ہے، جمع مذکر سالم اور جمع مؤنث سالم۔ تو سمجھ میں آئی یہ بات اتنی؟ جی سر، سر ایک ہاں، ہے کوشچن، بنتانی ہے، اس کی جمع اگر بنائیں گے بنات، تو یہ جمع سالم ہوگا یا جمع مکسر؟ جمع مکسر ہوگا، ٹھیک ہے، وہ بنات، کیوں؟ ہاں، اس میں کیا ہے کہ بنات، اب اس میں جی دیکھ رہے ہیں کہ آپ الف ہے، الف تا ہے، لیکن ایک چیز کا آپ کو خیال رکھنا ہے، جمع سالم میں جو الف تا ہوتا ہے یہ زائد ہوتا ہے، اور بنتن کے اندر یہ والی تا جو ہے یہ کیا ہے، اصلی ہے، تو اس لیے جمع سالم نہیں ہوا بلکہ جمع مکسر ہوگا۔ جی سر، ٹھیک ہے، ہو ہاں گیا۔ ہاں، بہت سارے ایسے ملیں گے آپ کو، جیسے مثال کے طور پر موت کی جمع اموات آتا ہے، تو اب اموات میں تو الف تا ایڈ ہو گیا، کیا یہ جمع مؤنث سالم بنے گا؟ نہیں، کیونکہ اس کے مادے میں ہی، اصل میں ہی تا یہ باقی تھا، اور جو جمع سالم میں جو ہوتا ہے تا وہ کیا ہوتا ہے، زائد ہوتا ہے، الگ سے ایڈ ہوتا ہے، تو یہ جمع سالم نہیں بنے گا۔ چلیے، کلیئر ہے؟ ہاں، یا رجال انصرو، اب دیکھیے جمع آیا تو جمع آئے گا، انصروا الوطن، کیا کریں گے آپ، وطن، ہوم لینڈ کو بولتے ہیں، اومین۔ ابھی ہم women help عنصروں کا your ہیلپ کا نہیں کریں گے country. بلکہ کیا کریں گے، سپورٹ کے ہوم معنی لینڈ، میں، سپورٹ دا ہوم لینڈ، ٹھیک ہے۔ یا طلاب، طالب کی جمع طلاب، یہ بھی اکارڈنگ جمع کنٹری مکسر، جیسے کہ ہم دیکھیں۔ انصروا بعضکم، اور اسٹوڈینٹ اور ہیلپ یور، اسٹوڈینٹ ہیلپ ون اندر، ٹھیک ہے، یعنی ایک دوسرے کی مدد کریں۔ انصروا الفقراء، فقیر کا پلورل کیا آتا ہے، فقراء، فی کل مکان، ہر جگہ میں، تو کیا کریں گے، Help the poor. ہیلپ دا، یعنی پور پیپل ایوری ویئر، ٹھیک ہے، ایوری ویئر، ہر جگہ میں۔ یا اخوان، اخن کی جمع دو آتی ہیں، ایک تو اخوتن آتی ہے اور دوسری اخوان آتی ہے، ٹھیک ہے، اخوتن اور اخوان، تو یا اخوان انصر الحق، Oh, brothers. ہاں، سپورٹ دا ٹروتھ، ٹھیک ہے،
support the truth. تو یہ ہو گیا. تو کلیئر ہوا آپ کو؟ اب یا جی نساء امرأتن، اب یہ ایسا لفظ ہے نساء کہ اس کی مفرد نہیں آتی، مفرد الگ آتی ہے، یعنی امرأتن جمع کیا آتی ہے؟ نساء. سورہ نساء قرآن میں بھی ہے، یا نساء انصرنا المسکین. or women بنائیے. help means the poor. ہاں پور بھی کر سکتے ہیں، نیڈی پرسن جو ہوتا ہے، جو محتاج ہوتا ہے، اس کو بولتے ہیں. تو ہیلپ دا نیڈی پرسن. یا طالبات انصرنا الزمیلۃ. for For student student help help your Jamila. roommate بھی بول سکتے ہیں یا پھر ہیلپ دا کلاس میٹ. زمیلہ کس کو بولتے ہیں ہم؟ Classmate. کلاس میٹ. classmate. اور زمیل مذکر کے لیے وہ بھی کلاس میٹ. انصرنا الاطفال، طفل کی جمع اطفال، فی الصغر بچپن میں، یعنی چھوٹے ہونے کی حالت میں. ہیلپ دا چلڈرن ان دیئر Young age. چائلڈہڈ. بچپن میں، چائلڈہڈ. یا بنات انصرنا العجوز، یا بنات تو daughters او گرلس ہیلپ دا عجوز کہتے ہیں بوڑھی عورت کو. تو جو ایلڈرلی وومن Elderly. وومن Poor ہوگی lady. اس کو ہاں پور لیڈی بھی کہہ سکتے ہیں، ایلڈرلی بالکل. ہاں دونوں کہہ سکتے ہیں. تو انصرنا تو امر سمجھ میں آیا. چلیے تکتبو سے کیا بنے گا؟ کتب Uktub. اکتب. ٹھیک ہے. تفتح سے کیا بنے گا؟ افتح افتح. افت. ٹھیک ہے. تقعدو سے کیا بنے گا؟ تقعدو بیٹھنا، قعدہ یقعدو، Ukud. جلسہ اقعد ہاں. Ukud. اقعد، بالکل صحیح، اقعد. اور اسی طریقے سے ہاں ایک چیز اور دیکھیے، جیسے تأکلو ہے، تأکلو. اب یہاں علامت مضارع حذف کر دیا ہم نے حمزہ لگاتے، کیونکہ ساکن ہے، تو اکل بنتا. لیکن اس میں ایسا نہیں ہے، کیونکہ دو حمزہ جمع ہو رہے ہیں، اکل تو تھوڑا ثقل ہو رہا ہے. تو اس لیے ہم کیا کرتے ہیں، اس حمزہ کا جھنجھٹی ختم کر دیتے ہیں، پہلا والا بھی حذف کر دیتے ہیں. اور اس میں کیا کر دیا، اب یہ آخر کو بس ساکن کر دیا، کیا بن جاتا ہے؟ کل. کلو، کل کل. کلا کلو. قرآن میں بھی آیا کلو وشربو، کھاؤ اور پیو، امر ہے. کلو وشربو. تو یہ کل، کلا، کلو، کلی، کلا، کلنا، یہ ہو جائے گا. جیسے اخذا ٹو ٹیک، لینا مطلب. تو اخذا سے کیا بنے گا؟ تأخذو. اب تأخذو سے اب بنایا اگر قاعدے کے مطابق تو یہ وہ اخذ بننا چاہیے، لیکن کیا دو حمزہ جمع ہوئے، دونوں کا ہی جھنجٹ ختم، بس آخر کو ساکن کر کے خذ. جیسے قرآن میں ہے یا یحییٰ خذ الکتاب، یا یحییٰ اے یحییٰ، حضرت یحییٰ علیہ السلام کا جا رہا، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوت، یعنی کتاب کو پکڑو مضبوطی سے، قوت کے ساتھ. تو خذ الکتاب، خذل کیوں پڑھا ہم نے؟ کیونکہ ملانے کے لیے، ورنہ خذ ہے ویسے. خذو. سر آپ ایک بار اس کو ریپیٹ کر دیں گے کس تھوڑا کو سا؟ بتائیے؟ جی یہ تاکلو والا تھا نا. ہاں یعنی ایک بات دھیان میں رکھنا، جو محموز الفا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، محموز الفا جو ہوگا، محموز الفا کا مطلب ہوتا ہے، اچھا تم آپ نے پڑھا نہیں، خیر بہرحال، جس کے شروع میں، ورب کے شروع میں حمزہ ہوگا، ٹھیک ہے. یہ جس کے بھی فعل کے شروع میں، جیسے اخذا ہے، اکلا ہے، امارا ہے، ٹھیک ہے، عملہ ہے. اب ان کے مضارع کیا آئیں گے؟ اخذا کا تأخذو،
अकल का तकुलु और अमरा का तमुरु और अमल का तमुलु, इनसे बनाएंगे। तो तखुदू में क्या करेंगे आप, अगर इसका बनाएंगे अलामत मुजारे हस्ब की, तो ये तो साकिन बच रहा है ना अभी, हमजा अलिफ, तो हमजा वसल तो आना चाहिए। अब हमजा वसल लाते हैं तो अब ये क्या हो गया, अब ये खा पे पेश है दूसरे हर्फ पे, तो हम यहाँ करेंगे ओ खुज, आखिर को साकिन कर दें, ओ खुज बनाना, ओ खुज जो कायदा हमने पढ़ा है उसके मुताबिक ओ खुज बना। लेकिन हम यहाँ क्या करते हैं, जब दो हमजा ये जमा हो गए दोनों में, अब ये सिक्ल हो रहा है। अरबों के यहाँ ये है कि जहां भी भारी पड़ता है जबान पे उसको वहां खत्म कर देते हैं। तो बस इसमें जितने भी ऐसे फेल होते हैं जो हमजा शुरू होते हैं उनमें दोनों ही हमजा खत्म, बात ही खत्म हो गई, न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी। खुज, वो कुल बनता है इससे, वो दोनों ही हजम वक्त कर दिया उन्होंने, आखिर को बस साकिन कर दिया कुल। तअमुरु में उमूर बनता, उन्होंने हमजा का झंझट खत्म, मोर, जैसे कुरान उसमें मोर मोरा मुरु, मुरु औलादकुम, कि अपनी औलाद को हुक्म दो नमाज का जब वो 7 साल के हों, वो अगला लेसन पढ़ेंगे आप। तमुलु, तो तमुलु के अंदर क्या है, उसमें उमुल बनना चाहिए था लेकिन ये मुल हो जाएगा सीधा। तो ये होता है, तो सर समझ में कुल आई जो बात? आता है, कुल जो आता है कुरान में वो भी सीख में आ जाएगा, कुल कह हाँ दीजिए। ओके सर। हाँ, कुल नहीं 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 नहीं, वो तो अलग बताया हमने आपको। मिसाल के तौर पर हरफ इल्लत होगा तो वो क्या होता है, वो गिर जाता है। तो देखिए कुल में तकुलू से बना है। अब ये अलामत मुजारे आप हजफ करेंगे, तो हमजा वसल कहाँ लगाते हैं, जब अलामत मुजारे हजफ करने के बाद अगर साकिन बचे तब हमजा लगाते हैं। अब यहाँ तो काफ पे पेश है, पढ़ा जा सकता है ना, तो इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है, हमजा वसल यहाँ लाएंगे ही नहीं। और इसमें जो है आखिर को साकिन कर देंगे और जो हरफ इल्लत है उसको गिरा देंगे, कुल बचा। ठीक है, ये अलग हो गया, इससे डिफरेंट है। ओ, समझ में आया? अगर किसी को भी कोई सवाल है, समझने में परेशानी हो रही है, तो हमें बताइए, हम यहाँ करेंगे क्लियर, क्योंकि हमें अमर आज क्लियर करना है। हाँ, क्लियर हुआ है आपको कुल वाला? तो हाँ जहां जी भी बीच में बिल्कुल। हरफ इल्लत होगी या आखिर में कहीं भी वो गिर जाएगी। जैसे मिसाल के तौर पर रमा यरमी के माने टू थ्रो, फेंकना, तरमी। अब तरमी है ना, अब ये ता अलामत मुजारे हस्ब किया, ये साकिन है ना अब रहा, तो हमजा वसल लाएंगे। अब हमजा वसल पे क्या हरकत देंगे आप ही बताइए। ये तो काम नहीं दूसरा हर्फ क्या है, रा के बाद मीम, तो इस पर कसरा है तो इसको भी कसरा देंगे। अब क्या बचा, इरमी, आखिर में हरफ इल्लत है तो जब भी आखिर में हरफ इल्लत होगी गिर जाएगी, बस। इसमें अब कुछ नहीं करना, इरमी बचा, ये अम्र बन गया आपका, इरमी, फेंको। समझ में आई बात? सब तरह की, पूरा सब कायदे आ गए अब, तकरीबन तकरीबन क्लियर है। बाकी हम जहां भी आएगा अम्र, वहां आपको वहां करके दिखाएंगे तो इस तरह और क्लियर हो जाएंगी चीजें। अभी तक बताइए कि आप सबको अम्र क्लियर हुआ? जी सर। हाँ, तो यही अम्र है उसमें, इसको बहुत अच्छे से समझना है। और कल जो है फिर मैं, अब ये क्योंकि आपके वर्ब तीनों हो गए हैं, तो मैं थोड़ी सी चीजें अब आपको बता देता हूं कि मानी के अंदर कैसे चेंजिंग होती है, क्योंकि वक्त अभी है थोड़ा सा हमारे पास। अगर किसी को कोई सवाल है अमर के ताल्लुक से तो मुझे बताइए, मैं इसी को क्लियर करूं। सर, मैं हाँ बताइए। काम नहीं कर रहा था, बीच से सब ठीक से नहीं सुन पाई, तो यूट्यूब में भेज दीजिएगा। हाँ मैं देखता हूँ, वो असल में भेज दूंगा, मगर वो उन्होंने डाल दी तो मैं इंटरनेट आपको की वजह भेज से दूंगा कुछ जैसे। बीच में रह गया। जी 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 जी, ठीक है, कोई बात नहीं। अगर किसी को कुछ पूछना है तो किसी भी वक्त मुझसे पूछ लीजिएगा, मैं समझा दूंगा। ठीक है, किसी को भी कोई जरूरत पेश आती है, अगर समझ नहीं आता है तो मैं मौजूद हूँ, आप पूछिए, बिल्कुल पूछिए। ठीक है, और अब तीनों वर्ब पढ़ लिए हैं, बाकायदा वर्ब आएंगे हर जगह तो मैं वहां निशानदही करूंगा, ये है, ये इस तरह बना है, वो बना है। तो अब जब टेक्स्ट पढ़ेंगे आप, वो सब चीजें क्लियर हो जाएंगी आपकी, परेशानी नहीं होगी इंशाल्लाह।
है ना। हाँ ठीक है, कोई बात नहीं, अगर मिस हुआ है तो हम बता देंगे। देखिए, अम्र बनाने का मैं एक बार थोड़ा सा बता देता हूं आपको। अम्र बनता है मुखातब के सेगे से, सिर्फ मुजारे के मुखातब के सेगे से। किस सेगे से बनता है? मुखातब। कितने सेगे होते हैं मुखातब के? मुखातब यानी सेकंड पर्सन के फिर 6। 6 होते हैं। मिसाल के तौर पर आप तफालू से ही ले लें तो तफालू, तफालानी, ठीक है, तफालूना और तफालीना, तफ़अलना, तफ़अलना, तफालानी और तफअलना। ये 6 सेगे हैं मुजारे के। इन 6 मुखातब के सेगों से ही अमर बनता है। अब कायदा क्या है? तो सबसे पहले शुरू में सबसे पहले क्या करेंगे, जैसे तफालू को लिया आपने, तफालू आपके सामने है, तो सबसे पहला जो कायदा है कि अलामत मुजारे आप हस्ब करेंगे। जो अलामत मुजारे हैं 4, अलिफ, वाव या नून, इनमें से सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसको हस्ब कर देंगे। ठीक है, सबसे पहला मरहला हुआ। अब उसके बाद क्या करना है? अब ये देखिए बचा है शक्ल, ये वाली बची कि फा साकिन है आपके सामने, ये है। अब अगर साकिन है, अब देखेंगे कि अगर साकिन है तो साकिन को पढ़ा नहीं जा सकता। इसको मिलाने के लिए हमें शुरू में हम अलिफ लाना होगा, हमजा। इसको हमजा वस्ल कहते हैं, यानी ये मिलाने के लिए लाया जाता है, पढ़ने में मदद करता है हमारी, क्योंकि फा को साकिन को तो नहीं पढ़ा जा सकता। अब क्या करना है, हमजा लगा दिया हमने। अब हमजा लगा करके देखना है कि हमजा को हरकत क्या देनी है। तो हमजा को हरकत देने के लिए हम दूसरा हर्फ देखेंगे। पहला फा हो गया और दूसरा आइन हो गया। अब इस पे अगर जबर है या जेर है दूसरे हर्फ पे, तो इसको हम जेर ही देंगे। और अगर इस पे पेश आ जाए, ये मिसाल के तौर पर तफउलु हो, तो फिर इस पे हम पेश ही देंगे। ठीक है, इस पे फिर हम क्या देंगे, पेश लगाएंगे। ये हो जाएगा उफउल। और यहां आखिर को हम क्या कर देते हैं, फिर साकिन कर देते हैं, इफ़ाल बन गया। तो पहले अलामत मुजारे हस्ब की, फिर देखा कि पहला हर्फ साकिन है तो हमजा वस्ल लाए। हमजा वस्ल में देखेंगे कि अगर दूसरा हर्फ यानी मफ्तू यानी जबर या जेर है उस पर, तो हम हमजा वस्ल पे जेरी लगाएंगे। अगर पेश है तो हम पेश लगाएंगे, जैसे तंसुर में हमने बताया था उनसुर बनेगा। आखिर को साकिन कर देते हैं। ये हो गया अमर का। अब अगर अलामत मुजारे हस्ब करने के बाद मुतहर्रिक ना बच रहा हो, जैसे वादा याइदू से हमने बताया आपको, तईदु है मिसाल के तौर पर, तईदु। अब अलामत मुजारे आपने हस्ब की, तो क्या ऐन साकिन बच रहा है? नहीं, मुतहर्रिक है। और जो मुतहर्रिक है, हरकत वाला है, उसको तो पढ़ा जा सकता है, उसको किसी के साथ मिलाने की जरूरत नहीं होती, साकिन वाले को ही मिलाया जाता है। तो बस इसको आखिर को साकिन कर देंगे और ईद अम्र बन गया आपका। इसी तरीके से हमने बताया कि अगर हरफ इल्लत आ गई तो वो साकित हो जाएगी, चाहे बीच में हो चाहे कहीं भी हो। जैसे तकूलू की मिसाल दी, तो अलामत मुजारे हस्ब करने के बाद काफ तो मुतहर्रिक है, पढ़ा जा सकता है, तो हरफ इल्लत वाव है, गिर जाएगी और आखिर को साकिन कर देंगे, कुल बन जाएगा। इसी तरीके से हमने बताया आखिर में, जैसे तरमी है, तो तरमी में आखिर में हरफ इल्लत खत्म हो जाएगी, अलामत मुजारे हस्ब की, रा साकिन है तो हमजा वस्ल लाएंगे, और मीम पे जेर है दूसरे हर्फ पे तो हम जेरी लगा देंगे, और आखिर से हरफ इल्लत गिरा देंगे। इरमी बचा, मीम जेरमी, इरमी हो जाएगा। ठीक है, ये कायदे हो। तो क्लियर हुआ अब? जी, हो जाएगा आहिस्ता आहिस्ता, परेशान मत हुई। हाँ, समझ में आया? चलिए, तो कल जो है हम एक टेक्स्ट पढ़ेंगे, लम्मा बलगतु साबिअता मिन उमरी, जो अल क़िराअतुर राशिदा है, उसी से दूसरा लेसन जो है उसको हम पढ़ेंगे कल। ठीक है, तो ग्रामर में हमारा ये हो गया है। अब एक चीज मैं थोड़ी सी बता दूं, सीन और सौफा लगा के हमने बता दिया। मिसाल के तौर पर वो अन करीब और कुछ मुद्दत के बाद ये होता है। तो अंग्रेजी में तो आप वैसे करेंगे नहीं, बस फ्यूचर में लाएंगे। मिसाल के तौर पर वो अन करीब मदरसे जाएगा, तो आप क्या बनाएंगे, यानी
नियर फ्यूचर के अंदर। वो अन करीब मदरसे जाएगा, तो क्या बनाएंगे? सफ सफ अलू हो जी जाएगा। लिखो। वो अन करीब मदरसे सफ अलू फिल जाएगा। मदरसती। सयज़हबु फिल मदरसा हाँ, सैयद हबू हाँ, इलल इलल मदरसा। मदरसती। सिंपल। सैयद हबू इलल मदरसती। वन करीब किताब पढ़ेगा, तो यकरा उसे सयकराउ यकरा यक़रअ अल किताब। फिल किताबन। किताब। बस सिंपल। ठीक है, सयकराउ किताबन। तो हम कल एक टेक्स्ट पढ़ेंगे, परसों आपको फाइल और मफरूल पढ़ाएंगे फिर। तो ये सीन लगा करके आपने बंद कर लिया। इसी तरीके से माजी ज़हाबा के माने क्या हुआ? ही वेंट। ये क्या हो गया? प्रेजेंट सिंपल हो गया। क्या हो गया? प्रेजेंट पास्ट। सिंपल। वो पास्ट सिंपल, सॉरी, पास्ट सिंपल हो गया। ज़हाबा, ही वेंट। ठीक है। अब इसमें थोड़ा सा शक की गुंजाइश होती है कि मजाल के तौर पर ही वेंट, वो गया है या नहीं गया। अगर इसकी आपको ताकीद करनी है, यानी प्रेजेंट वो पास्ट परफेक्ट बनाना है आपको, कि आप यकीनी तौर पर कि भाई जा चुका है, करीबी मतलब वो जा चुका है करीबी वक्त में, यानी जाने का अमल हो चुका है, पास्ट परफेक्ट बनाना है। ठीक है। और ताकीद के लिए भी आता है, तो वो क्या लाते हैं आप इससे पहले? कद लाते कद। हैं। तो कद ज़हाबा का मतलब हो गया ही हैज गॉन, वो जा चुका है। ठीक है। यानी ताकीद भी हो गई इसके अंदर, कि अब यकीन भी हो गया कि वो वाकई तौर पर जा चुका है, ऐसा नहीं कि नहीं गया हो, झूठ बोल देगा। तो ये माने देता है कद ताकीद के, एक तो यानी श्योरिटी लाता है, और दूसरी चीज क्या करता है ये, यानी हाल ही में काम के मुकम्मल हो जाने के बारे में बताता है। कद कद दहबा, वो जा चुका है। कद करा, उसने पढ़ लिया है, यानी पढ़ चुका है ना। कद अकला, वो खा चुका है, यानी खा लिया है उसने। तो कद लाते हैं। और अगर हमें, ये तो हो गया माजी करीब के लिए, इसको बोलते हैं माजी करीब। अगर बईद के लिए ना हो, वो गया था, तो आप क्या लगा देते हैं? काना लगा देते हैं। काना रहाबा, वो गया था। काना रहाबा, वो गया था। अब बनाइए वो मदरसे गया था। काना ज़हबा इलल मदरसति। इलल मदरसती। अच्छा, जैद ने खाना खाया था। अब ताम खाने को बोलते हैं, अकला खाना। तो काना अकला जैदुन अत्ताम। ठीक है, जैद ने खाना खाया था। तो ये मतलब मादी बईद में चला गया, डिस्टेंट पास्ट के अंदर। काना दहाबा। और कद दहाबा, कद अकला जैदुन अत्ताम, जैद खाना खा चुका है, ये हो जाता है। तो कद और काना समझ में आए? माजी जी करीब सर। के लिए, और ये माजी बईद के लिए, यानी डिस्टेंट पास्ट के लिए। माजी बईद, तो उसमें काना लगाते हैं, और मादी करीब यानी नियर पास्ट के अंदर कद का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है। समझ में आई बात? जी तो सर, ये छोटी काना छोटी ज़हबा। चीजें मैं हर जगह क्लियर करता रहूंगा इंशाल्लाह, और बाकी चीजें मैं बताऊंगा बाद में। जी, क्या कह रहे हैं? सर काना ज़हबा है तो इसमें वॉस लगाएंगे ना। क्या कह रहे हैं? काना ज़हबा की इंग्लिश बनाएंगे तो वॉस यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे? वॉस। बहुत, जी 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 जी। हम्म। वो चीजें मैं अब जो है, मतलब सारे वर्ब लेकर के आपको टेंस के हिसाब से, कि कौन से टेंस में किस तरह बनाएंगे, वो मैं करा दूंगा आपको। ठीक है। आमतौर, हाँ ठीक है। उसमें जरूरत नहीं है आपको, आप पास परफेक्ट में ही बना देंगे इसको, वो हो जाएगा। वो गया था। चलिए।
اور کسی کو کچھ پوچھنا ہے؟